अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान नजम वली ख़ान। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ ईवान वज़ीर आला के सामने क्लब रोड के बाहर माल रोड पर, जहाँ जमात इस्लामी पाकिस्तान ने मोटर वे के वाक़े के ख़िलाफ़ एक धरना दिया हुआ है। जमात इस्लामी के कायदीन और उनके कारकुनों का मुतालबा क्या है, वो क्या कहते हैं, क्योंकि इस वक्त तक मुल्ज़मान जो हैं उनमें से एक मरकज़ी मुल्ज़िम गिरफ़्तार हो चुका है, दूसरे की शनाख्त हो चुकी है। पुलिस कार्रवाई कर रही है, लेकिन हुकूमत की परफॉर्मेंस पर, कारकर्दगी पर, पुलिस की कारकर्दगी पर जमात इस्लामी के कारकुनों को एतमाद नहीं है। वो समझते हैं कि कमी है, कोताही है और इस वक्त पूरा मुआशरा अनारकी का शिकार है। आइए चलते हैं, आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, पूछते हैं कि जमात इस्लामी एक कैसा पाकिस्तान चाहती है, एक कैसी हुकूमत चाहती है और मुआशरे की इस्लाह के हवाले से वो क्या कहते हैं। आज का प्रोग्राम जमात इस्लामी के कारकुनों और रहनुमाओं के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं ख़वातीन के साथ, क्योंकि ये मामला भी ख़वातीन से ही मुतल्लिक़ है और अमूमी तौर पे ये समझा जा रहा है कि मर्दों को सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए इस किस्म के वाक़यात की। क्या करना चाहिए मर्दों के साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने खुद ही ये बात कह दी है कि ये वाक़यात जो है ये सिर्फ़ कोई एक वाक़या नहीं है, ये कई सालों से मुसलसल इस तरह के वाक़यात यके बाद दीगरे नज़र आ रहे हैं। ना बच्चियों को छोड़ा जाता है, ना बड़ी ख़वातीन को, और ना ही बच्चों को, और ना ही क्रॉस जेंडर को। तो ये सब लोग जो मुतासरीन हैं, उन मुतासरीन की को रिलीफ़ देने के लिए ये ज़रूरी है कि आइंदा आने वाले लोगों को भी बचाया जाए, ना तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। तो औरत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है कि जो भी इस जुर्म के अंदर मुलव्वस है उसको सज़ा दी जाए, और सज़ा इसलिए देना ज़रूरी है ताकि माशरे के अंदर सज़ाएँ तो अब मिल रही हैं। सज़ाएँ तो ज़ैनब केस में भी इमरान को फांसी दे दी गई, बाकी मामलात में भी सज़ाएँ होती रहती हैं। सिर्फ सज़ाएँ सरेआम हो। हाँ, बिल्कुल। ये हमारा जो पुरज़ोर मुतालबा है ना, वो ये कि इबरतनाक और सरेआम सज़ा दी जाए कि जो भी इस तरह की कोई ख्वाहिश रखते हैं या इस तरह के इक़दाम में मुलव्वस होते हैं। हाँ जी, बिल्कुल, उनको सरेआम सज़ा दी जाए, इबरत बनाई जाए उन्हें। ये नहीं है कि जेल के अंदर हमें नहीं पता कि इम्प्लीमेंट होता है नहीं होता है, लेकिन इस वक्त जो औरतों की सिचुएशन है, जिस तरह से वो गुस्से में हैं और जिस तरह से वो कहती हैं कि इतनी हकूक़ की एक लंबी कहानी है जो हर हुकूमत आके बात करती है और बताती है, लेकिन प्रैक्टिकली क्या हो रहा है, अमलन क्या हो रहा है, किसी किस्म का कोई अमल दरामद नहीं है। इस वक्त हमारा मुतालबा, हम जो इतना यहाँ इतनी गर्मी और इस सख्त मौसम में निकले हैं, तो हमारा असल मुतालबा ये है कि एक तो देखें ना, इतने दिन 8 दिन से ज़ायद हो गए हैं, वो मुजरिम ही नहीं पकड़ा गया। ये एक अजीब सी बात है। एक नहीं पकड़ा गया, दूसरा शफकत तो पकड़ा गया ना। देखें, बाहर वो बार बार खुद ही कहते हैं कि जो बुनियादी किरदार नहीं पकड़ा गया। देखिए, खुद ही मीडिया बता रहे हैं, खुद वो कह रहे हैं बुनियादी किरदार नहीं पकड़ा गया। अगर बुनियादी किरदार इतने सारे इदारों के होते हुए नहीं पकड़ा जा रहा, तो एक सवाल है हुकूमत के सारे इंसाफ पर, उसकी हर बात पर। देखिए, इदारे फिर क्या करें, एक तो उसे पकड़ा जाए फौरी, बल्कि 24 घंटे के अंदर अंदर, हमारा तो दिल करता है, और उसे सरेआम कोई सज़ा दी जाए। हम तो फांसी की सज़ा का मुतालबा कर रहे हैं और मुसलसल हमारा इसी पे जोर है कि फांसी की सज़ा उन्हें दी जाए। सज़ा सरेआम फांसी, इसका मुतालबा। कुछ लोग कहते हैं नहीं, अब महज़ब ममालिक में नहीं रही ये सज़ा। देखिए, हम महज़ब ममालिक की बात तो आप कर रहे हैं ना, हम इस्लाम की बात कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी करती है इसकी बात। पीपल्स पार्टी तो करेगी, क्योंकि उनका वो चाहते नहीं है कि इस तरह के मामलात के अंदर इस्लाम की जो सज़ाएं हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो अब देखें, इस्लाम तो 1400 साल पहले से ये मुतालबा करता है, तो इस्लाम के इस मुतालबे के अंदर माशरे के लिए खैर है, इस्लाम के इस मुतालबे के अंदर औरत के लिए खैर है। और इस माशरे को अगर हम वाकई चाहते हैं कि महज़ब माशरा बने, तो फिर महज़ब माशरे की बुनियाद जो है वो इस्लाम के दिए हुए उन कवानीन के ऊपर और उन सज़ाओं के ऊपर ही हो सकती है। अगर हम ये कहते रहेंगे कि नहीं जी ये कोई महज़ब, तो ये महज़ब माशरे का वतीरा है जो ये किया जा रहा है, जो औरतों को, बच्चों को उनके साथ ये जो सलूक किया जा रहा है, उनके ऊपर जुल्म किया जा रहा है, तो क्या ये महज़ब माशरा है? उस जो आपने ज़ैनब की बात की, अगर उस मुजरम को सज़ाए मौत सरेआम दी जाती, लोग मजमे के दरमियान में उसको सज़ा दी जाती, तो उसके बाद के वाक़यात जो हैं वो हम ना देखते। और आज हम अपनी इतनी माँओं, बहनों और बेटियों के साथ, हमारी बेटियां हमारे साथ हैं, हमारी माएँ यहाँ पर आपको नज़र आएंगी, हमारी बच्चियाँ। और ये क्यों औरतें निकली हैं बाहर? वो इसी वजह से निकली हैं
کہ معاشرے میں آپ کو پورے پاکستان کے اندر پشاور سے لے کر کراچی اور کوئٹہ اور لاہور اور سیالکوٹ کون سا علاقہ میں آپ کو بتاؤں جہاں پر بچیوں کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہو رہا. تو اس لیے اگر سزا دی جائے گی سر عام تو پھر لوگ رکیں گے, لوگ ڈریں گے, لوگ قانون کی پاسداری کریں گے. اگر آپ اسی طرح اس کو چوچو کا مربع بنا کے رکھیں گے تو پھر کچھ بھی نہیں ہونے والا. بات کرتا ہوں میں حکومت دیکھیں اگر یہ جو سزا کہہ رہے ہیں اب اس وقت کی بات ہو رہی ہے, اگر ہم مہذب اور غیر مہذب کی بات کرتے ہیں تو یہ مہذب سزا ہے جس کی کل سے پرسوں سے جو قانون سازی عمران خان صاحب جس کی وکالت کر رہے ہیں کہ آپ وہ کہتے ہیں نامرد کر دیا جائے, آپ نہیں اس کی بھی مخالفت. یہ تو کوئی مہذب چیز نہیں ہے, یہ سزا نہیں ہے, یہ تو اس کو اور زیادہ مرد کو درندگی کی طرف لے جانے والی بات ہے. آپ اسلام کی سزاؤں کو نافذ کریں. آپ کو اس ملک کے اندر مریض پیدا آپ نہیں سپورٹ کرتی عمران خان صاحب, نفسیاتی مریض پیدا کر کے نفسیاتی درندے چھوڑیں گے اس معاشرے کے اندر. جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ان اسباب کا تدارک کرنا ہے جن کی وجہ سے یہ تمام جرائم جو ہیں وہ معاشرے کے اندر یکایک رونما ہونا شروع ہوئے. چند لاکھ روپے کے سکینر ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر لگنے باقی ہیں. آج جو گند اور فحش کا اتنا بڑا سیلاب ہمارے معاشرے کے اندر آ گیا ہے, جو ہمارے بچے کو کے ہاتھ میں یہ چھوٹے چھوٹے سے گیجٹس آ گئے ہیں جنہوں نے ان کو اس غلط راستے کی طرف لگایا ہے, جو جوانیوں کو ویران کر رہے ہیں, جو ہمارے معاشرے کو برباد کرنے چلے ہوئے ہیں. آپ کو علم ہے کہ جو مسلم دنیا ہے اس کی 60% آبادی جو ہے وہ یوتھ کے اوپر مشتمل ہے, اور یہ ہماری یوتھ کے خلاف بہت بڑا حملہ ہے. سب سے پہلے تدارک ان اسباب کا کیا جانا چاہیے. اس تعلیم کے نظام کو بہتر بنانا چاہیے کہ یہ درندے ہی وجود میں نہ آئے. پھر اس کے بعد قانون کے نفاذ کا اتنا یقینی نظام ہمارے پاس موجود ہونا چاہیے کہ مجرم کو اندازہ ہو کہ میں جرم کرنے کے ٹھیک 1 گھنٹے کے بعد چوک پہ لٹکا دیا جاؤں گا. تو آپ دیکھیں کہ کبھی اس طرح کا کوئی مجرم وجود میں نہیں آئے گا. کبھی کوئی زینب, کوئی ایمان, کوئی فرشتے اور کوئی موٹر وے آپ گھروں میں محفوظ نہیں ہیں. آپ کی بچیاں, آپ کی بیٹیاں, آپ کی مائیں آپ گھروں میں چھوڑ کے آتے ہیں تو آپ اس یقین کے ساتھ واپس نہیں لوٹ سکتے کہ وہ محفوظ ہوں گی. آپ سڑکوں پہ محفوظ نہیں ہیں, آپ بازاروں اور محلوں میں محفوظ نہیں ہیں. یہ کس ریاست مدینہ کو ہم تشکیل دینے جا رہے ہیں؟ کچھ تو ہوش کے ناخن ہمارے ارباب و بستوں کشاد لے, کچھ تو کوئی کسی کو بتانے کے لیے اٹھے, کوئی کسی کا ہاتھ تھامنے اٹھے. اور آج یہ مائیں بہنیں بیٹیاں پورے پاکستان کی عوام کی, خواتین ہی کی نہیں مردوں کی بھی. آپ نے ابھی ایک سوال کیا تھا کہ مردوں کے ساتھ کیا کیا جائے. میرے بھائی, مردوں کو کچھ کہنے یا کچھ کرنے کے لیے ہمیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے. ہمارے اللہ نے 1441 سال پہلے کے نظام دے دیا کہ مردوں کے ساتھ کیا کیا جانا چاہیے. وہ مرد اگر شادی شدہ ہے تو اس کے ساتھ کیا ہو, اور اگر وہ مرد غیر شادی شدہ ہے تو اس کے ساتھ کیا ہو. ہم کون ہوتے ہیں اس کے اوپر بحث کرنے والے؟ جب ہمارے حکومت قانون سازی کرنے جا رہی ہے نا, تو قانون سازی کرتے ہی ہیں تو ایسی مضحکہ خیز قانون سازی ہے کہ آج ہمارے گھروں میں ہمارے بچوں کے سامنے ایک نیا موضوع کھول دیا ہے. ایک نئے گندے الفاظ کا سلسلہ شروع ہو گیا, ایک نئی غلیظ بحث کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. جب آپ کے اللہ نے آپ کو ایک نظام دے دیا ہے, آپ کون ہے اس کے اوپر بحث کرنے والے؟ صرف امپلیمنٹ کرنا باقی ہے, صرف اور صرف ہمیں پوری قوت کے ساتھ اس کو امپلیمنٹ کروانا ہے. آپ وہ تجویز, وہ میں دیکھ رہا تھا حکومتی قائدین کو دیکھ رہا تھا, میں باقی کو دیکھ رہا تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو قانون سازی کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ خواتین کی رد عمل کی وجہ سے خواتین مطالبہ کرتی ہیں کہ اس قسم کی سزائیں دی جائیں جو حکومت کرنے جا رہی ہے. دیکھیے سزائیں دی جانی چاہیے, لیکن مضحکہ خیز سزائیں دینے کا یہ کون سا موقع ہے اور یہ کون سا طریقہ ہے؟ کیا یہ سارے مسائل پہلی دفعہ پیش آ رہے ہیں؟ سب چیزیں جو ہیں وہ پہلے قانون بنا ہوا موجود ہے, اس پر امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے. جبکہ حکومت تو ایسے بچگانہ انداز سے اس مسئلے کو ہینڈل کر رہی ہے کہ یوں لگتا ہے کہ جیسے ابھی تک کچھ ہوا ہی نہیں اور یہ پہلا واقعہ اور اب قانون بننے لگا. ایسی کوئی بات نہیں ہے, خواتین کا رد عمل ضرور موجود ہے لیکن اس کو ٹھیک پس منظر کے ساتھ دیکھا جانا چاہیے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. لیکن حکومت جو ہے, حکومت کہتی ہے ہم کام تو کر رہے ہیں. آپ نے جلوس نکال لیا, سینکڑوں ہزاروں خواتین مرد جمع ہو گئے, مال روڈ پہ آ گئے, ایوان وزیر اعلیٰ کے سامنے پہنچ گئے. حکومت نے کہتے ہیں عثمان بزدار صاحب ساری رات میٹنگز کرتے رہے, مجرم ایک پکڑا گیا, شناخت ہو گئی. تو مطمئن نہیں ہیں آپ اس سے بھی؟ نہیں, ہم بالکل مطمئن نہیں ہیں. اسی وجہ سے ہم لوگوں نے, ہم خواتین ہیں اس وقت, دیکھیں جتنی بھی لوگ نکلے ہیں یہ خواتین بھی ہیں مرد بھی ہیں. اس میں خواتین احتجاج کریں کیونکہ خواتین اپنے آپ کو سیکیور محسوس ہی نہیں کرتی.
اس طرح کی چیزوں سے، اس طرح کی دیکھیں اگر ہمارے جو ہے حکومتی بندے جاگ رہے ہوں تو ہم سکون سے سو جائیں. وہ کہتے ہیں ہم جاگ رہے ہیں ساری رات بیٹھ کے. ہاں جی کہیں کہ بس یہ مجرموں کو پکڑیں اور ان کو سرے عام لٹکائیں تو پھر ہمیں اطمینان ہوگا. اور جن خواتین کی آپ نے بات کی ہے نا، خواتین کے مطالبہ کر رہی ہیں، تو ساری بات ہے اس موقع کے اوپر جب وہ دیکھ رہی ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا تو ظاہر وہ مطالبہ، اور زیادہ تر جو ہمارے ساتھ خواتین کا رابطہ ہے سب کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ سرے عام پھانسی پر لٹکایا جائے اور چوراہے پر اس کی لاشیں جو ہیں لوگوں کی کوئی 4 دن لٹکتی رہیں تاکہ عبرت کا نشان بنے. صحیح. اچھا ایک آخری سوال ہے اس کو یہ بھی سوال کیا جا رہا ہے، اس کو یہ نہ سمجھیے گا میں کوئی اٹیک کر رہا ہوں. میں کوئی کہتے ہیں کہ اگر مائیں اچھی تربیت کر لیں تو عورتیں کیوں غیر محفوظ ہوں مردوں سے؟ بیٹوں کی اچھی تربیت آپ کر لیں تو تو عورتوں کو کیوں یہ مسئلے پیدا ہوں؟ اصل مسئلہ عورت کی دشمن تو عورت ہی ہے نا پھر. نہیں یہ تو آپ اس کو بالکل دوسری رخ پر لے کر جا رہے ہیں. یہ عورت جو ہے وہ ہمیشہ دیکھیں ماں جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ ماں ہوتی ہے اور ماں اپنے بیٹیوں کی تربیت کر رہی ہوتی ہے. آپ کے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، ایک اگر جس دن یہ واقعہ پیش آیا اس کے 3-4 دن بعد لاہور کے اندر ایک واقعہ پیش آیا لائبہ بچی کا. اس کی ماں بھی مزدوری پہ گئی، باپ بھی مزدوری پہ گیا، گھر میں بچی اکیلی تھی، ہمسایوں کا لڑکا چھت پھیلانگ کے چھت سے آیا اور اس بچی کو اس کے ساتھ زیادتی کی. تو اب آپ کیا کہیں گے اس میں تربیت کا کہاں سے آ گیا؟ ٹھیک ہے وہ بچے کی بھی تربیت ہونی چاہیے، بچے کی بھی، لیکن یہ جو وبا پھیلی ہے یہاں پہ میری بہن نے بات کی کہ آپ فحش سائٹس کو بند کریں. آپ کے پاس طاقت ہے، حکومت ہے، آپ مدینہ کی ریاست کی صرف بات نہ کریں، مدینہ کی ریاست کے اندر جو قوانین تھے ان کو لاگو کریں. اور ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ سورہ نور جو ہے اس کو نصاب کا حصہ بنایا جائے. آپ نے تربیت کی بات کی، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو سورہ نور کو سمجھتے ہیں؟ کتنی بچیاں یونیورسٹیوں کے اندر اور اداروں کے اندر جو ہمارا بنیادی تعلیمات ہے وہی نہیں دی جا رہی، تو آپ کس چیز کی بات کرتے ہیں؟ کس تربیت کی بات کرتے ہیں؟ تربیت آپ کے ادارے کر رہے ہیں، آپ کے اساتذہ کر رہے ہیں، آپ کی یونیورسٹیاں کر رہی ہیں، ان کو پہلے ٹھیک کریں تو پھر ماں کے اوپر آپ بات کریں. ماں بیچاری تو بے روزگاری کا شکار ہے، وہ تو بیچاری مہنگائی کا شکار ہے، اس کو تو آپ نے 3 وقت کی روٹی کے مصیبت میں ڈالا ہوا ہے اور آپ بات کرتے ہیں کہ مائیں کیا تربیت کریں گی. ماؤں کی تربیت اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن جو ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست اپنی ذمہ داری کو نبھائے، وہ عورت کو تحفظ دے، وہ قانون سازی کرے جس کا مطالبہ ہم کر رہے ہیں کہ وہ سرے عام اس کو لٹکائیں ان مجرموں کو. تو آپ دیکھیں 1 مہینے کے اندر آپ کو جرائم کے اندر کمی نہ نظر آئی تو پھر آپ ہمیں دوبارہ بلائیے گا، دوبارہ ہم سے بات کیجیے گا. بالکل جی، آپ کا پیغام میڈیا کے ذریعے ہم پوری قوم کے نام، حکمرانوں کے نام، ان لوگوں کے نام جو فیصلہ ساز ہے. ناظرین خواتین کی رائے آپ نے یہاں پر، یہ صرف 2 یا 3 خواتین نہیں، یہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں خواتین ہیں جن کا پیغام ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں. جماعت اسلامی کی باپردہ ہماری بہنیں، غیور بہنیں، دینی حمیت رکھنے والی بہنیں، دین کا شعور رکھنے والی بہنیں، ہماری باکردار بہنیں، ان کا پیغام میں سمجھتا تھا کہ اس موقع پر آگے چلتے ہیں، ریلی میں چلتے ہیں. جماعت اسلامی لاہور کے امیر ذکر اللہ مجاہد صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، جماعت اسلامی کے کارکن بھی ہوں گے، لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دی بریک. ناظرین جماعت اسلامی کے زیر اہتمام میں ایک بڑا مظاہرہ یہاں پر احتجاجی دھرنا بھی دیا گیا. اس وقت ذکر اللہ مجاہد جو کہ جماعت اسلامی لاہور کے امیر ہیں میرے ساتھ موجود ہیں. جماعت اسلامی کے حوالے سے زینب کیس کے اوپر جماعت اسلامی نے جو کردار ادا کیا تھا، ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا، امید کی جا رہی تھی کہ آپ نکلیں گے اور آپ پھر نکلے بھی، لیکن مجھے سب دیر نہیں کر دی، مجرم پکڑے گئے، تفتیش ہو گئی، معاملہ گزر گیا، جماعت اسلامی اب نکلی ہے. نجم بھائی یہ اگر تو ایک واقعہ ہوتا تو میرا خیال ہے اس کے تو مجرم پکڑے گئے ہیں اور یہ بات ختم تھی. اچھا. لیکن ہر روز کم و بیش 8 جنسی درندگی کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں. صحیح.
اور اس ایک کو پکڑنے کے بعد اگر حکومت بغلیں بجانا شروع کر دے کہ ہم نے بڑا تیر مار لیا ہے تو یہ باقی جو لوگ ہیں ان کا والی وارث پھر کون ہے؟ یہ دیکھیں موٹر وے کے بارے میں ایک تاثر تھا کہ یہ بڑی محفوظ سڑک ہے، اس کے داخلی راستے ہیں، فینس لگی ہوئی ہے، پیٹرولنگ ہے، لیکن اگر موٹر وے جیسی اور لاہور رنگ روڈ جیسی معروف اور جو عام شاہراہ ہے اس پہ بھی لوگوں کی عزت محفوظ نہیں ہے تو پھر کیا کارکردگی ہے؟ اس لیے ہم صرف اس ایک واقعے کے اوپر نہیں نکلے، بلا شبہ یہ مرکزی واقعہ ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ان نکمے حکمرانوں کو کم از کم یہ بغلیں بجانا بند کرنی چاہیے، یہ جو جھوٹے دعوے کرتے ہیں اس سے باہر نکلنا چاہیے اور انہیں عوام کا جو حقیقی تحفظ ہے اس کو یقینی بنانا چاہیے۔ جو پولیس ہے نا، کیا کریں، عثمان بزدار صاحب نے وہ کہتے ہیں، شہباز گل صاحب کے میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا، رات 4 بجے تک بیٹھ کے انہوں نے اس کی دیکھتے رہے، اس کی مانیٹرنگ کی، میٹنگز کرتے رہے، پولیس کی ٹیمیں بنا دی، کی کریں جی اور کی کرے بیچارہ وزیر اعلیٰ؟ اچھا میرا خیال ہے کہ جب واقعہ ہو جاتا ہے تو اس وقت یہ پوری رات کیوں جاگتے ہیں؟ ان کو پہلے کیوں نہیں جاگ آتی؟ پہلے سوئے رہتے ہیں، اب تو انہوں نے بھنگ کی کاشت بھی شروع کر دی ہے اور آنے والے دنوں میں تو شاید یہ بھنگی حکومت مشہور ہو جائے۔ تو میں کہتا ہوں کہ واقعے کے بعد جب کسی کی عزت لوٹ لی جائے، جب کسی کی بچی درندگی کے ساتھ قتل کر دی جائے، اس وقت وزیر اعلیٰ پوری رات جاگتے ہیں، تو اگر یہ اس رات جاگنے کی بجائے پہلے جاگیں، سوئے نہ رہیں اور قانون سازی کریں۔ دیکھیں جب زینب الرٹ بل آیا تو یہ سارے مسلم لیگ نون معذرت کے ساتھ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی سارے دباؤ کی وجہ سے، بیرونی دباؤ کی وجہ سے سر عام پھانسی کے خلاف تھے۔ اب سارے یہ دعوے کر رہے ہیں کہ نہیں جی سر عام پھانسی ہونی چاہیے، تو بھائی اس وقت تو جب قانون سازی ہو رہی تھی آپ نے سر عام پھانسی کی مخالفت کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ دیکھیں کہ نجم بھائی آپ سوشل میڈیا کا اٹھائیں، بے حیائی اور فحاشی کا طوفان ہے کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ہے، ایک کلک کے اوپر پون اور گندی فلمیں جو ہیں وہ ایزیلی اویلیبل ہیں۔ آپ ڈرامے دیکھیں جو چل رہے ہیں، جو ہے سسر ہے وہ بہو کے ساتھ معاشقہ لڑا رہا ہے، جو لڑکی ہے وہ اس نے، یعنی آپ جب اس طرح کی تعلیم دیں، اس طرح کی بےہودگی کو نہ روکیں، آپ قانون سازی نہ کریں اور پھر جب واقعہ ہو جائے، کسی کی عزت لوٹ لی جائے، اس کے بچوں کے سامنے اس کی پوری زندگی تباہ کر دی جائے، پھر وزیر اعلیٰ رات کو جاگیں تو اس جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اچھا نہیں، ویسے حکومت آپ ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ حکومت اس پہ سیریس ہے، کچھ کر رہی ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو مرد جو ہیں جو اس جنسی زیادتی کا باعث بنیں گے، جو ذمہ دار ہوں گے، ان کو نامرد کر دیا جائے، بس ٹھیک ہے نا، یہ پتہ لگ جائے گا ان مردوں کو جو زیادتی کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں دیکھیں یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، اگر تو ان کا یہ دعویٰ پہلا ہوتا نا تو ہم کہتے یار انہوں نے واقعتاً ایک ایسی بات کی ہے جس پہ قوم کو یقین کرنا چاہیے۔ بھئی انہوں نے تو پچھلے 4 سال سے قوم کو الو باٹا بنایا ہوا ہے، لالی پاپ دیا ہوا ہے۔ 2 سال نہیں 2 سال پہلے اچھا پچھلے خان صاحب کی کنٹینر والی کمپین تھی، ذرا وہ تقریریں نجم صاحب نکالیں، وہ قوم کو سنائیں، بلکہ قوم کیا سنانی ہے خان صاحب خود سنیں۔ اس وقت کی بات جب آپ بھی تحادی تھے ساتھ، ٹھیک ہے ہم نے تو دیکھیں ان کا ساتھ دیا کہ چلو یہ دعوے کرتے ہیں یہ آگے بڑھیں، لیکن پھر ہم نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا جب ہم نے دیکھا کہ یہ تو خالی خولی باتیں کرتے ہیں اور انہوں نے ساری جو کرپٹ لیڈرشپ ہے وہ اپنی پارٹی میں اپنی پی ٹی آئی کی واشنگ مشین میں دھو کے ان کو صاف ستھرا کر کے قوم کے سامنے پیش کر دی ہے، تو ہمیں تو ان کا پتہ چل گیا کہ یہ کتنے پانی میں۔ اب قوم کو بھی ان کی کارکردگی اور ان کے جو حقیقی دعوے نعرے تھے ان کی کلی قوم کے سامنے کھل رہی ہے۔ اب جو 2 سال کیا کریں ذرا صاحب، اب جلوس لے کے چل رہے ہیں، اب کیا کرے جناب، سرکار کیا کرے؟ اب سرکار بندے کی پتر بنے، یہ کہتے تھے ہم سادگی کا کلچر اپنائیں گے، ہم جناب 10 سے اپنا رکھیں گے وزیر اپنے، اب انہوں نے 100 کی وزارت بنا لی ہے۔ انہوں نے کہا تھا پروٹوکول کلچر ختم کریں گے، انہوں نے جناب پروٹوکول کی لانیں لگا دی ہیں۔ 100 کی وزارت سے پروٹوکول کلچر سے ذکر اللہ مجاہد صاحب جنسی زیادتی کیسے رک جائے گی اگر وہ ختم کر دیں تو؟ مسئلہ یہ ہے کہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہے نا، آوے کا آوا بگڑا ہے۔ یہ خان صاحب کو وہ بل جو سوئی گیس اور بجلی کے تھے وہ کنٹینر پہ تو بڑے یاد آتے تھے، جب پٹرول کی قیمت بڑھتی تھی تو یہ کہتے تھے قوم کو کہ جب پٹرول بڑھے تو سمجھو تمہارا وزیر اعظم چور ہے۔ تو آج خان صاحب نے وہ جو دعوے کیے تو وہ کہاں چلے گئے ہیں؟ قوم کو ریلیف دے نا۔ کیا سزا کیا ہونی چاہیے؟ خان صاحب کہتے ہیں جی نامرد کر دیا جائے، ٹھیک ہے قانون پاس کرنا چاہیے جس میں سزا ہونی چاہیے اور ایسی سزا عبرتناک سزا تاکہ وہ زندگی بھر نامرد بنا دیا جائے۔ اسلام میں اس کا قانون موجود ہے،
इस्लाम में इसमें नामर्द बना दिया जाए, फांसी होनी चाहिए। हाँ जी, फांसी होनी चाहिए, फांसी पे लटकाना चाहिए ना। वो कहते हैं इससे इबरत पकड़ेंगे ना सारे लोग। वैसे नजम साहब मुझे बताएं कि जो दरिंदे के बारे में अल्लाह ने कानून दिया है वो ज़्यादा मोतबर है या इमरान खान साहब का अपना फलसफा ज़्यादा मोतबर है? देखें, इस्लाम में इस तरह के दरिंदे जो हैं उनकी सजा ये है कि उनको संसार किया जाए, उनको कौम के सामने, लोगों के सामने इबरत का निशान बना के मार दिया जाए ताकि वो जिंदा ना रहे और दोबारा कल को उन्हें दोबारा जरूरत ना हो। इस नसूर को माशरे से खत्म कर दिया जाए। नहीं, नामर्द करना ठीक नहीं है। नहीं, हम तो समझते हैं कि जो शरी सजा है वो दें। अच्छा, शरी सजा दें, ये नामर्द भी कर दें, बेशक पहले नामर्द करें, लेकिन असल ये है कि सरेआम फांसी दें, लोगों को पता शरी सजा होनी चाहिए। इसके अलावा उसको संसार किया जाए सरेआम और वो इबरत का निशान बन जाए जी। संसार किया जाए और वो इबरत का निशान। वो कहते हैं कि इस किस्म का कानून जो है यूरोप में अब हमें यूरोप से गर्ज नहीं है, यूरोप से गर्ज नहीं है कि ये इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है। पाबंदियां लग जाएंगी पाकिस्तान के ऊपर, लग जाएं, जब लगेंगी तो हम इंशाल्लाह उभरेंगे। वो कहते हैं कि अगर आपने ये सब कुछ किया तो इसके नतीजे में आप पर इक़्तिसादी पाबंदियां लग जाएंगी, आपको वैशी और बर्बरियत वाला कहा जाएगा। जो डरती हैं, हाँ जी, वो कभी आगे नहीं बढ़ती हैं। हमें अल्लाह पे तवक्कल करना चाहिए, अमेरिका और यूरोप से नहीं डरना चाहिए, सिर्फ अल्लाह से डरना चाहिए। इसलिए इस्लामी सजाएं नाफिज करनी चाहिए। वो कहते हैं एक मिनट, इसमें आखिरी चीज ये थी, वो कहते हैं करके देख लिया ना अफगानिस्तान में, वो तबाह हो गया सारे का सारा, बम मार के सारी की सारी इकोनॉमी तबाह कर दी। वहाँ पे कोई फ्यूचर नहीं है, कुछ नहीं है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि वो कहते हैं आपने फिर वो बन जाएंगे आप। देखें जी, बात ये है कि हम अल्लाह के ताबे हो जाएं, उसके रसूल के ताबे हो जाएं तो इंशाल्लाह दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं कुछ कर सकती। सही, इंशाल्लाह ताला। सही। इसलिए इस्लामी सजाएं नाफिज हों और फिर ये इंशाल्लाह ताला ये मुल्क गुले गुलजार भी होगा और आगे भी बढ़ेगा। बिल्कुल सही। वैसे नजम साहब, ये जो यूरोप की हम बात करते हैं, हाँ जी, तो आप तो खुद चूंकि रिसर्च से करने वाले बंदे हैं, प्रोग्राम करते हैं, इस वक्त जो रिसर्च है, जो डाटा है, उसके मुताबिक तो रेप के सबसे ज़्यादा केस जो हैं वो अमेरिका के अंदर होते हैं। सबसे ज़्यादा जिनसी ज़्यादती वहाँ पे की जाती है, जो अपने आप को कानून का चैंपियन समझते हैं। इसी तरह से आप देखें कि यूरोप के अंदर बरतानिया में हर छठी औरत जो है उसके साथ जिनसी ज्यादती की जाती है। ये डाटा है जो मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको वेरीफाई करें। दुनिया कहती है कि ख्वातीन की हैसियत के हवाले से, ख्वातीन के मुकाम के हवाले से पाकिस्तान बदतरीन ममालिक में है। वो तो ये कहते हैं, आप उल्टा अमेरिका को कही जा रहे हैं। मैं तो कहता हूँ, मैं तो चैलेंज करता हूँ, मसला यही है हमारे मुल्क में। वो कहते हैं गुलाम बना के रखा हुआ है, हमारे घरों में बंद किया, हमारे मुल्क में काम नहीं करने देते। हमारे मुल्क में चंद दरिंदे ऐसे हैं कि जो इन बदबख्त हुक्मरानों के शेल्टर के नीचे इस तरह की हरकतें करते हैं, वरना हमारा मुआशरा औरत की इज्जत के हवाले से, उसकी अजमत के हवाले से आज भी यूरोप और अमेरिका के मुआशरों से कहीं आगे है। मर्द बेहतर है, मर्द अच्छे हैं हमारे। हमारी बूढ़ी माँ जो है ना, हमारी बूढ़ी माँ, उसको ओल्ड हाउस में नहीं छोड़ा जाता। वो दादी और नानी के पाँव धो के पीते हैं बच्चे। आपकी भी दादी होंगी, हमारी भी दादी हैं। ऐसा नहीं है, ये हमारे खिलाफ एक प्रोपेगेंडा है। हाँ, जो औरत के साथ ज्यादती है, वो एक छोटा सा तबका जो ये करता है, हम तो उसी के खिलाफ निकले हैं ना भाई। उनको शेल्टर तो ये लोग देते हैं, हम तो कहते हैं कि उनको निशान इबरत बनाएं, उनको सरेआम फांसी दें। ये उनको सरेआम फांसी देने के लिए तैयार नहीं है। कौम का तो ये मुतालबा है कि जो रेपिस्ट हैं, जो औरतों पे तेजाब फेंकते हैं, जो उनके साथ ज्यादती करते हैं, उनको तो सरेआम फांसी दो। हम तो इस मुतालबे के ऊपर निकले हैं। ये लोग हैं कि जो इसके रास्ते में रुकावट है, इनका चेहरा कौम के सामने आना चाहिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस वक्त लेते हैं एक ब्रेक से वापस आते हैं तो आपको मजीद यहाँ पर जो कारकुनों के जज्बात हैं वो आप तक लेकर आते हैं। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, एक मरतबा फिर जमात इस्लामी की उस एहतजाज में जो मोटरवे के वाक़े के हवाले से हो रहा है, यहाँ पर जमात इस्लामी के कारकुनों की बड़ी तादाद फिर मौजूद है। और इस वक्त बार बार सवाल ये है कि जब हुकूमत ने
हुकूमत ने मुलज़िम गिरफ्तार कर लिए, जब तहकीक हो गई, तफ्तीश हो गई, उसके बाद आपका ये एहतजाज, इसकी क्या लॉजिक है, क्या वजह है इसकी? इसकी लॉजिक तो ये है जी, पंजाब इस वक्त जो बैड गवर्नेंस के हवाले से पूरे पाकिस्तान में मिसाल बन चुका है। हमारा ये एहतजाज सिर्फ गुजरपुरा साने के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि इसी एहतजाज में सियालकोट से एक मुतासरा फैमिली है, उसके भी लवाहिकीन मौजूद हैं, चूनिया की मुतासरा फैमिली है, उसके भी लवाहिकीन मौजूद हैं, कसूर की मुतासरा फैमिली है, उसके भी लवाहिकीन मौजूद हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि जो मामला लाइमलाइट में आ जाता है, मीडिया में आ जाता है, वो तो आप इन्वेस्टिगेट करके उससे मुजरिमों तक पहुँचे हैं, लेकिन जो लोग मीडिया तक नहीं आ सके, जो देहातों में इस वक्त जिनसी दरिंदगी का निशाना बन रहे हैं, उनके ऊपर किसी की तवज्जो नहीं है। हम इसलिए बाहर आए हैं कि पंजाब के ऊपर ये जो चाबी वाला वज़ीर आला मुसल्लत है, जिसे कुछ नज़र नहीं आ रहा कि इस वक्त पंजाब में क्या हो रहा है, उससे पंजाब को निजात दी जाए और पंजाब को हकीकी मानों में पंजाब का कोई बेहतरीन लीडर दिया जाए। पंजाब को बेहतरीन लीडर दिया जाए। आप तो आज तक किसी भी वज़ीर आला से सेटिस्फाई नहीं हुए। परवेज़ इलाही थे, आप उनसे मुतमईन नहीं थे। शहबाज शरीफ थे, आप उनसे मुतमईन नहीं थे। मंजूर वट्टू थे, आप उनसे मुतमईन नहीं थे। उस्मान बुज़दार हैं, आप उनसे मुतमईन नहीं है। कित्थों ले आइए वज़ीर आला तुहाडे वास्ते? वज़ीर आला से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन बाकी जो वज़रा थे, उनकी तरक्की को, उनके फलाही कामों को, उनके ये रोड्स की कंस्ट्रक्शन को, अवामी सहूलत को जमात इस्लामी ने हमेशा प्राइज़ किया है और उनको इस बात का क्रेडिट दिया है कि उन्होंने काम किया है। बाकी नेशनल हवाले से हमारा एक एजेंडा है, हमारी पॉलिसीज़ है, उसके ऊपर हम मौजूदा हुक्मरानों की तनकीद करते हैं। नहीं, लेकिन एक बात बताएं ना, इस वक्त भी जब सोशल मीडिया पे सारे के सारे सर्वेस होते हैं तो वहाँ पर क्या चीज़ सामने आती है? वहाँ पर पता लगता है कि जनाब वज़ीर आला पंजाब जो हैं, सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे मैंने बहुत सारे ऐसे पोल्स देखे हैं, वज़ीर आला पंजाब सबसे बेहतर करार पाते हैं अवामी सर्वेस में। आप सेटिस्फाई नहीं है अपना वज़ीर आला आपका? यही तो हम कहते हैं, ये सोशल मीडिया के वज़ीर आला है और इनके पीछे पूरी सोशल मीडिया मैनेजमेंट है। पब्लिक के अंदर इस वक्त जो पोजीशन है, शहर लाहौर की कचरे के हवाले से जो हालत है, पिछले दिनों जियो ने प्रोग्राम किया है, नई बात ने भी प्रोग्राम किया है। इसके अलावा इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है, डकैती, राजनी और मेन रोड्स के ऊपर इस वक्त डकैती की वारदातें उरूज पे पहुंच रही हैं। इस वक्त सड़कों की जो सूरत हाल है पंजाब की, बुरी तरह टूट फूट का शिकार है। इस हवाले से पूरा पंजाब चीख के कह रहा है कि वज़ीर आला इस वक्त इनकम्पिटेंट लफ्ज़ इस्तेमाल किया। ये क्या है, चाबी वाला वज़ीर आला नहीं चलेगा? यार वो शरीफ आदमी बर्दाश्त नहीं होता आपसे। असल में मसला ये है कि बैड गवर्नेंस के हवाले से वो इतने बदनाम हो चुके हैं कि मतलब सबको नजर भी आ रहा है, दिखाई भी दे रहा है। वसीम अकरम प्लस है भाई, वसीम अकरम प्लस जो है ना, तो वो फिर क्रिकेट का खेलें और उधर जाके खेले कि पंजाब का तो सत्यानाश ना करें। लेकिन वो हम देख रहे हैं कि वो इस तरह के हैं कि स्क्रिप्टेड इंटरव्यू तक। हाँ जी, क्या कह रहे हैं? यूथ के सुबह पंजाब चले, मैं इनकी तरफ भी आता हूँ, बिल्कुल इनकी तरफ आता हूँ, लेकिन मुझे बताया ना यार, कोई भी वज़ीर आला, अब आपने चाबी वाला वज़ीर आला, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि वो इस कदर स्क्रिप्टेड है कि अगर आप उससे एक सवाल 3 दफ़ा करेंगे तो वो वही जवाब देगा, क्योंकि वो स्क्रिप्टेड भी है और उसने वही तालीम बजानी है कि जो उसको सिखाई गई है। उसके बाद उसने दूसरा अंदाज तक नहीं बरकरार। तो ये सवालों के जवाब आपसे पूछ के दें, सवालों के जवाब भी दें, लेकिन उसके अलावा वज़ीर आला पंजाब अपने सवालों के जवाब जमात इस्लामी से पूछ के दें हम, क्योंकि वो हमारे तो दे लेना, वो तो खुद भी नहीं दे पाते, वो तो कोई जवाब ही नहीं देते, वो तो चुप रहते हैं, क्योंकि वो इलेक्टेड हैं। चले कि मान लिया कि 100 कार्ड इलेक्टेड हैं, लेकिन वो कम से कम आवाम को जवाब दे तो है ना, वो जवाब तो दें, लेकिन वो जवाब नहीं देते। वही सवाल अपनी मर्जी से वो दोहराते रहते हैं, उसी का जवाब देते रहते हैं। मुतमईन नहीं है, नहीं है जी, मुतमईन नहीं है। आप वज़ीर आला पंजाब की परफॉर्मेंस से मुजरिम पकड़ने के बावजूद मुतमईन नहीं है। देखें, ये सिर्फ एक मामला नहीं है। पंजाब के अंदर बैड गवर्नेंस हो रही है, डकैती, राजनी के वाक़यात जो हैं बेशुमार हो रहे हैं। ये भी एक सर्वे आया है जिसके मुताबिक ये जो 6 माह के अंदर 16% डकैतियों के अंदर, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के अंदर इजाफा हुआ है। ये सिर्फ एक मामला तो सिर्फ एक इस्तारा है जिसने इनकी पोल खोली है कि पंजाब गवर्नमेंट के क्या हालात हैं। बेशुमार वाक़यात हैं यहाँ पे। अभी आपके सामने था, इन्होंने एक ज़ैनब अलर्ट बिल के नाम पे ड्रामा किया। असम्बली के अंदर, सेनेट के अंदर मासवाए जमात इस्लामी के किसी बंदे ने सरेआम फांसी के हवाले से बात नहीं की। सख्त सज़ाओं की बात आती है तो ये लोग इधर उधर दौड़ जाते हैं। बैड गवर्नेंस का बुरा हाल है, मुशत का बुरा हाल है, हर चीज़ का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। हम ये समझते हैं ये नकम्मी, नाअहल, बदतरीन हुकूमत है और इसका ज़िम्मेदार जो है वज़ीर आला है। और ये हम समझते हैं कि ये चाबी वाला वज़ीर आला जो है इंशाल्लाह नहीं चलेगा। सही। क्या करना चाहिए जी अब हुकूमत को? नजम भाई, आप बहुत शुक्रिया, आपने यहाँ पे आके जो कवरेज की है। इस वक्त आज का जो हमारा एहतजाज है, ये एहतजाज पहले भी हम कर चुके हैं। लोग आते हैं सड़कों के ऊपर। ज़ैनब का आप वाक़या ले लें,
آپ سائیوال والا واقعہ لے رہے ہیں, آپ کراچی کے واقعات لے لیں, کبھی انصاف نہیں ملا, قاتل بھی پکڑے گئے, سب کچھ پکڑے گئے. ہم اس موقع کے زینب کے موقع پہ تو انصاف ہو گیا, وہ پھانسی چڑھ گیا. سائیوال والے واقعے پہ عدالت میں اپنی جگہ پہ بہت سارے واقعات ایسے ہیں کہ جن کے ابھی تک لوگ دیکھیں, یہاں پہ بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں جو احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارے قاتل نہیں پکڑے گئے. اس لیے ہم حکومت سے یہ مطالبہ کرنے آئے ہیں کہ یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے. آج کا جو موٹر وے والا واقعہ ہے وہ تو چلے ایک بہت بڑا واقعہ بن کے اوپر آیا, لیکن ہماری ماں اور بہنوں کی عزتیں جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں اس وقت. آپ پنجاب کے اندر چلے جائیں, بدامنی ہے, آپ دیہاتوں کے اندر مغرب کے بعد سفر نہیں کر سکتے ہیں, چوری کی وارداتیں ہیں, ڈکیٹی ہیں, رازنی ہے. اس وقت ہم چاہتے ہیں, یہ آج کا جو احتجاج کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کو فوری طور پہ پھانسیوں کے پھندے پہ لٹکایا جائے, اور جو اسلام کی سزائیں ہیں, جو شرعی سزائیں ہیں, وہ شرعی سزائیں نافذ کی جائیں, تاکہ یہ ہمارا اسلامی معاشرہ ہے. ایک طرف تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم مدینہ کی ریاست بنا رہے ہیں, ہم مدینہ کی ریاست کو لے کے چل رہے ہیں, لیکن ہر کام ان کا آپ دیکھیں کہ مدینہ کی ریاست سے الٹ ہے. مہنگائی آپ دیکھ لیں, پٹرول یہاں پہ نایاب ہے, مہنگائی یہاں پہ نہیں ہے, چینی یہاں پہ نہیں ہے. گندم کا ملک ہے, ہم پنجاب کے اندر رہنے والے ہیں, گندم پیدا کرنے والے ہیں, اور اس کے اندر گندم نہیں مل رہی ہے, ہم باہر سے. لیکن ایک ٹھیک ہے, یہ خواتین کے حوالے سے ہے تو کہا تو یہ جاتا ہے, ہماری جو خواتین رہنما ہیں وہ کہتی ہیں مولوی جتنا عورت کو دبا کے رکھتا ہے کوئی نہیں رکھتا. اس نے سارے, یہ مولویوں نے عورتوں کو گھروں میں بند کیا ہوا ہے, سارے حقوق انہوں نے چھینے ہوئے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرید احمد. اصل بات یہ ہے کہ باتیں کرنی اور ہوتی ہیں اور عمل کی بات اور ہوتی ہے. اسلام نے جتنا عورت کو حق دیا ہے اور کسی مذہب اور مسلک نے نہیں دیا. اس لیے یہ جو موجودہ حالات ہیں اس کے اندر آپ دیکھیں, نہ عورت محفوظ ہے, نہ بچہ محفوظ ہے, نہ بوڑھا محفوظ ہے. اس میں ہمارے چوری چکاری کا جو معاملہ ہے وہ بالکل کھلے عام پھرتے ہیں. ایسے لگتا ہے انہوں نے محکمہ تعلیم بھی تباہ کیا ہے, انہوں نے محکمہ پولیس بھی تباہ کیا ہے, انہوں نے آرمی کے لیے بھی مسائل پیدا کر دی ہیں. اس لیے ان کو یہ چاہیے کہ یہ ہوش کے ناخن لیں, اور اپنی اگر یہ نہیں یہ کر سکتے, گورنمنٹ کو نہیں سنبھال سکتے, تو ان کو چاہیے کہ یہ استعفے دے دیں. کیا کریں, جماعت اسلامی کو حکومت دے دیں, جماعت اسلامی کو حکومت دیں, ان کو دیں جو اہل ہیں. کون اہل ہیں اس کے لیے؟ یہ دیکھیں کون اہل ہے, معاملہ یہ ہے. میری بات سنیں نا, آپ لوگ جو ہیں کسی سے مطمئن ہوتے ہی نہیں ہیں, نہ آپ پرویز رائے سے, کس سے. السلام علیکم, محمد یوسف. میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ حکومت ان کو کرنی چاہیے جن کے پاس دین اور اسلام دنیا کے بھی ان کو پتا ہو اور آخرت کا بھی پتا ہو, اچھا, اور دین کا بھی پتا ہو. یہ نہ جن کو ووٹ ملے نہ ملے, یہ تو بات نہیں ہے نا. ووٹ ملے نہ ملے, لے کے دکھائے گی انشاءاللہ. کہاں سے لے کے دکھائے گی؟ بات یہ ہے کہ ابھی تک تو ملے نہیں. ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی. ووٹ کی بات کرتے ہیں, ووٹ پہ حکومت بنی کب ہے؟ یہ ووٹ پہ حکومت بنی ہے جو اس وقت ہمارے اوپر. تو آپ بھی بنا لیتے, آپ نے کیوں نہیں بنائی؟ کیسے بنا؟ یس سر ہونا پڑتا ہے. جو ان کی جو آئی ایم ایف کی اور جو امریکہ اور بیرون ممالک کے وہ غلامی کا پٹا گلے میں ڈال لے, اس کو حکومت مل جاتی ہے. یہ ریاست مدینہ چلا رہے ہیں یہ لوگ. یہاں پہ مجھے تو حکومت نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی. کہاں کی حکومت ہے یہ وزراء جب یہ اپوزیشن, نام کیا آپ کا, جب یہ اپوزیشن, میں جماعت اسلامی کا ادنا کارکن ہوں. جب یہ لوگ حکومت میں ہوتے ہیں تو یہ اسمبلیوں میں بڑے اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ جہاں پہ قتل ہو جائے اس کی ذمہ داری حکومت وقت پہ ہوتی ہے. اب ان کو نظر نہیں آ رہا کہ اب حکومت قاتل نہیں ہے. کتنے ماؤں کی گودیں اجاڑ دی گئی ہیں, اور یہ ریاست مدینہ میں 4 سال کی بچیوں کے ساتھ ریپ کر کے انہیں زندہ جلا دیا جاتا ہے. یہ کہاں کی حکومت ہے؟ ان حکمرانوں کو تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے, اور ان حکمرانوں کی طرح جو مدینہ کی ریاست میں رات کو لوگوں کے دکھ سکھ کا پتہ چلاتے تھے گشت کر کے, یہ تو اپنے محلوں سے نہیں کر رہے. یہ ان کے خلاف نہیں آواز اٹھ رہی. یہ کہتے تھے کہ ہمارے خلاف ایک کہہ دے کہ گو عمران گو اور گو فلاں گو تو ہم چلے جائیں گے. اب تو پوری خواتین, بچے, بوڑھے سب لوگ یہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ الوداع ہوں اور اس ملک کی جان چھوڑیں, اور ان لوگوں کو زمام کار ان لوگوں کے ہاتھوں میں دے جو اس کے اہل ہوں, جن کو پتہ ہو. کون اہل کون ہے؟ یہ جماعت اسلامی اہل نہیں ہے. جماعت اسلامی اہل ہے کسی فیلڈ میں آپ دیکھ لیں, جماعت اسلامی نے ہر شعبہ میں کامیابیوں سے ووٹ پھر ووٹ آئے تھے, تھوڑے سے تو لے لینا, تھوڑے سے لے تھوڑے سے تو لے لیں, تھوڑے سے لے لیں گے انشاءاللہ. لیں گے میدان میں خالی ہم لے گے. ہاں جی, مسئلہ دھاندلی کا. یار آپ سے بہتر تو تحریک لبیک پاکستان رہی الیکشن کے اندر, وہ بڑی پارٹی بن گئی, آپ پھر نہیں بنے. ہاں جی جاؤ یار ووٹ کرو. یار آپ اپنی ناکامی کو مجھ پہ ڈالتی ہے, اپنی ناکامی پہ مجھ پہ ڈالتی ہے. ووٹ تو لو نہیں.
वोट तो लो ना, बात नहीं चल के दिखाओ। अच्छा इससे तुम बड़ी जमात बन जाओगे, इससे बड़ी जमात बन जाओगे, बड़ी जमात बन जाओगे इससे। मैं किसकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ? गवर्नमेंट का एजेंट है, मैं गवर्नमेंट का एजेंट हूँ। तो भाई मुझे एक बात बताए, गवर्नमेंट ने पकड़ लिए मुजरिम, पकड़ लिया मुजरिम, कब पकड़ लिए ना? यार शफकत को किसने पकड़ा हुआ है? आबद ये इस वक्त आबद की निशान से ही हो गई है ना। आबद को किसने पकड़ा हुआ है? अब मुजरिम पकड़ लिए तो आप बाहर निकल आए हैं। कहाँ चला गया? पहले आप किधर थे? इधर ही थे। नहीं, कहाँ थे? जब मुजरिम पकड़ लिए आप सियासत करने के लिए, मेरी बात सुने, जब मुजरिम पकड़ लिए जी जमात इस्लामी हरकत में है। अच्छा, अब से हजारों खवातीन ने, आपको नजर ही नहीं आती वो खवातीन जिन्होंने जुलूस निकाला है और इसके लिए तकाजा किया है। कहाँ पे खवातीन? और जब तक आप इसका कानून नहीं बनेगा, बदमाशी बंद नहीं होगी। इसके लिए ये इसको सजाए मौत देनी चाहिए। और ये जमात ने बिल पेश किया था, अच्छा, जिसकी मुखालफत नून लीग, मीडिया और सब ने की, और उसके नतीजे में इससे लुट रही है। हमारा मुतालबा ये है कि कानून पास किया जाए कि आइंदा जो भी ऐसी हरकत करे उसे सजाए मौत दी जाए। इमरान खान सब कहते हैं ना मर्द बना देंगे उसको, ठीक है। इमरान खान ना मर्द हो या ना हो, हमें कानून चाहिए। हाँ जी, किस कानून? वो कानून बनाने लगे हैं ना। सलाम आना चाहिए, कानून की बात कर रहे हैं। हमारी अदालतों को शरअ का कानून आना चाहिए। अच्छा, यहाँ दीन आना चाहिए, यहाँ कुरान का कानून आना चाहिए। नहीं, वो कुरान में कहाँ लिखा हुआ है कि नामर्द बना दें? जो बंदा यार एक मिनट, इनको आगे आने थे ना थोड़ा सा। जानिया है या जानी है और जो जुल्म करता है, हाँ जी, उसको कुरान के कानून के मुताबिक सजा मिलनी चाहिए। कुरान के कानून के मुताबिक सजा, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन हुक्मरान कहते हैं कि फांसी जो है, सरेआम फांसी देने से पीपल्स पार्टी भी कहती है, बाकी लोग भी कहते हैं कि सारी दुनिया आपसे नाराज हो जाएगी। अब मुझे बताएं कि दुनिया का ध्यान करना, अल्लाह को नाराज करना, अल्लाह को नाराज करना बुरा नहीं लगता? किसको नाराज? अच्छा, किसको नाराज नहीं करना? वो यूरोप नाराज हो जाएगा। इक़्तिसादी पाबंदियां भाईजान, हमारा कीने जमात इस तरफ आ जाए, कोई इनके पास नहीं खड़ा होगा। अच्छा, क्यों? आप अपने प्रोग्राम में आए। अच्छा, मेरे पास क्यों खड़ा नहीं होगा भाई, बताओ ना जरा। मेरे पास क्यों खड़ा नहीं होगा? मेरे पास क्यों खड़ा नहीं होगा? बताओ ना, बताओ ना। आपको बोलने की, सोचने की, समझने की सलाहियत अल्लाह ने दी है। जी हाँ, अल्लाह का कानून चलेगा, अल्लाह के बंदों पे अल्लाह का कानून चलना चाहिए। सही, बिल्कुल सही, ये ठीक बात है ना? सही। ये ऐसा नहीं है कि यूरोप नाराज हो जाएगा, वो हमारा राज़िक नहीं है, अल्लाह राज़िक है। बिल्कुल सही। तो ये पैगाम आपने इमरान खान साहब को देना है ना। अच्छा, इसमें आपने बात की कि खवातीन के हवाले से यूरोप का जो है वो यूरोप कर रहा है या दीगर चीज़ें की जा रही हैं। देखें, ये हमारे मुल्क के अंदर सिर्फ चंद खवातीन हैं, लिबरल खवातीन हैं, नामनियात खवातीन हैं कि जो एहतजाज करती हैं, लेकिन यहाँ पे जो लाखों खवातीन जो निकलती हैं, वो नहीं नज़र आती। सही। वो लाखों हमारी माएँ और बहनें जो बड़े ही बाइज्जत, बावकार तरीके के साथ, बापर्दा होकर, बाहया होकर अपने सरों पे स्कार्फ लेके निकलती हैं। असल पाकिस्तान का फेस वो फेस है जिसको नहीं दिखाया जाता। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घरों में खवातीन जो है वो ज़्यादा खुश हैं इस चीज़ से। वो नहीं चाहती कि वो हाथों में हाथ डालकर और लिबरल बनकर सड़कों के ऊपर घूमें फिरें और लोग उनको ऊपर देखें। देखें, हम मुसलमान हैं, हम कलमा पढ़ने वाले हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई खवातीन को इज़्ज़त देने वाला, मकाम देने वाला कोई नहीं है। दूसरी बात आपने की है कि जी वोट क्यों नहीं मिल रहे हैं हमारी जमात इस्लामी को। देखें, अमीर जमात ने अपनी गुफ्तगू के अंदर ये बात की। देखें, एक मौज़न है, वो हर रोज़ अज़ान देता है, वो अल्लाह अकबर की अज़ान देता है, लेकिन मस्जिद के अंदर कितने नमाजी आते हैं? क्या मुसलमान नहीं है? क्या उनको नहीं पता नमाज पढ़नी है? देखें, हम इस पूरे पाकिस्तान के अंदर एक मौज़न की हैसियत रखते हैं, हम यहाँ अज़ान देते रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ने वादा किया है लोगों के दिलों को फेरना। ये हमारा काम नहीं है, हमारा काम है लोगों तक पैगाम पहुँचाना, उनके पास जाना, उनकी दाद रसी करनी, मजलूम तक पहुँचना, जालिम के आगे सीना सुपर होकर खड़े होना। और 1947 से लेकर जब से पाकिस्तान बना है, अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी हर जुल्म के आगे खड़ी हुई है, हर जालिम के आगे खड़ी हुई है। एक आम बात की जाती है, मुझसे भी कोई पूछेगा तो मैं भी कहूँगा
کہ حکمرانوں کو ایماندار ہونا چاہیے, دیانتدار ہونا چاہیے, ان پہ کرپشن کا داغ نہیں ہونا چاہیے, ان کو اسلام پسند ہونا چاہیے. اب آپ مجھے یہ بتائیے, میں بھی یہ کہوں گا, لیکن جب عوام کے پاس جاتے ہیں کرپشن کا داغ کوئی نہیں ہے آپ کی جماعت کے اوپر, میرا خیال ہے کوئی بد اخلاقی کے کوئی سکینڈل آپ کے کسی کے بھی نہیں ہوں گے. منور حسن صاحب کی خشیت الہی میں اس کی گواہی دیتا ہوں, قاضی حسین احمد کی جرت کی گواہی دیتا ہوں, سراج الحق صاحب کی سیاست کی گواہی دیتا ہوں, ایمانداری کی گواہی دیتا ہوں, پھر کیوں نہیں لوگ ٹرسٹ کرتے آپ پہ؟ دیکھیں ہم نے 2 دفعہ کے پی کے اندر گورنمنٹ میں گئے, ایک دفعہ عمران خان کے ساتھ تھے, ایک دفعہ ایم ایم اے کی صورت کے اندر. ہمارے لوگوں نے جو ہے وہ الحمدللہ ہمارے لوگوں نے کوئی کرپشن نہیں کی. سراج الحق صاحب 2 دفعہ جو ہے وہ وہاں پہ خزانہ کے وزیر رہے, 1 روپے کی کرپشن رہی. کراچی جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, 2 دفعہ ہمارے پاس میئرشپ رہی, کراچی کے ہم میئر رہے, کراچی کو ہم نے روشنیوں کا شہر بنا دیا. آج ابھی دیکھیں حالیہ بارشوں کے اندر کراچی کا کیا حال ہو چکا ہے. ہمیں انشاءاللہ تعالی ہمارا کام ہے کہ جدوجہد کرتے رہیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ہمیں اپنی عوام پہ یقین ہے انشاءاللہ تعالی ایک نہ ایک دن اس پاکستان کے اندر اس عوام کو بھی ہوش آئے گا, اور انشاءاللہ تعالی اس پاکستان کو ہم دنیا کی صف اول کے اندر لے کے جائیں گے, اور اپنا پیارا وطن پاکستان کو سرخرو کریں گے. اور یہ جماعت اسلامی انشاءاللہ یہ کام ہم نے کر کے دکھایا ہے, ہم نے کر کے دکھایا ہے. جہاں جہاں ہم رہے ہیں, کے پی کے اندر رہے ہیں, کراچی کے اندر رہے ہیں, ہم نے یہ عملی طور پہ کر کے دکھایا ہے, اور انشاءاللہ آئندہ بھی کر کے دکھائیں. جی ناظرین, آج کے جماعت اسلامی کے احتجاج سے اتنا ہی پروگرام. ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام ہے اپنے سیاسی کارکنوں کی, اپنے سیاسی جماعتوں کی آواز آپ تک پہنچا دینا. لیکن اگر میں یہاں پر آؤں گا, میں سراج الحق صاحب سے کہوں گا, میں امیر العظیم صاحب سے کہوں گا کہ اگر آپ کے کارکن یہاں پر آ کر یہ دھمکی دیں گے کہ ادھر سے نکل جاؤ, ان سے بات نہ کرو, ہم آپ کا پیغام کیسے پہنچائیں گے؟ سوال کرنا میرا حق ہے, لیکن اپنے کارکنوں کی سیاسی تربیت کرنا, اپنے کارکنوں کی سیاسی تربیت کرنا, ان کو میڈیا کی اہمیت بتانا, یہ آپ کا کام ہے. اللہ کرے میرا معاشرہ ایسا ہو جہاں پر کوئی یہاں پر عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے, اس کی عزت محفوظ ہو, اس کا مال محفوظ ہو. میں یقین رکھتا ہوں کہ بلند کردار لوگ ہی ایسا کر سکتے ہیں. جماعت اسلامی اچھے کردار کے لوگوں کی جماعت ہے, لیکن جناب سراج الحق صاحب, جناب امیر العظیم صاحب, جناب امیر صوبہ صاحب, جناب قیم صوبہ صاحب, تمام لوگ, جناب امیر لاہور صاحب, ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ میرے ساتھ پروگرام میں موجود تھے, تھوڑا سا پولیٹیکل ویژن بھی ان کا بڑھا دیجئے, آئی کیو بھی تھوڑا سا بڑھا دیجئے. میں آپ کی یہاں پر کوریج کے لیے آیا تھا, میں آپ سے بےزتی کروانے نہیں آیا تھا. سوال کرنا میرا حق ہے. اس کا پروگرام اسی پر ختم کروں گا کہ ضرور اپنے بارے میں سوچئے گا, کیا آئندہ میڈیا آپ کے پاس آ کر کوریج نہ کرے. ایک منٹ اصل میں میں بتانا چاہتا ہوں, یہ رویہ ہے یہاں پہ پروگرام. اصل میں جماعت اسلامی ہر جگہ میڈیا کے ساتھ ہے. میر شکیل الرحمان نے جو مسائل بنے ہوئے ہیں, سراج الحق صاحب ذات خود اس پہ بات کر چکے ہیں. جماعت اسلامی, میں سمندری سے ہوں, ہم سمندری کے اندر جو جیو کے نمائندے ہیں وہاں پہ ہم احتجاج کے اندر شامل رہے ہیں. ہر جگہ پہ ہم میڈیا کی آواز کو بلند کرتے رہے ہیں, لیکن یہ ایک تصویر کا ایک رخ نہ بتایا جائے کہیں پہ. میں نے 15 منٹ کے اندر آپ کے کارکنوں کا رویہ, پلیز 15 منٹ میں ہم جو آپ کے سامنے پلیز اور سوری کہہ رہے ہیں, اسے بھی نشر کیجیے تاکہ ہمارے اندر. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ ناظرین, یہاں پہ اجازت دیجیے. بہت ہو گیا سر, بہت ہو گیا سر, میرا خیال ہے اجازت لیتے ہیں یہاں سے. اللہ حافظ.